حضرات محترم، حضور ضیاء الامت رحمت اللہ علیہ کے قرص پاک کی تقریب بلکہ تمام تقریبات اپنے اختتام کو پہنچ گئی ہے. میں اس محفل کی زینت بننے والے مشائخ علماء کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ وہ ہم فقیروں کی درخواست پہ یہاں تشریف لاتے ہیں، ہماری عزت افزائی فرماتے ہیں. بالخصوص ہمارے شیخ، ہمارے مہمان جو ترکی سے تشریف لائے، جو حضرت شیخ محمود آفندی کے خلفاء و شاگردوں میں سے ہیں، میں ان کا بھی تہ دل سے شکر گزار ہوں، اور ان کا یہ آنا ہمارے لیے باعث عزت و افتخار ہے. حضرات محترم، اس بات کی تمام تقریب انجام کو پہنچی. آج میں آپ کو اللہ کے سپرد کر رہا ہوں. آنے والے سال تک آپ اللہ کی پناہ دے رہے ہیں. حضرات محترم، مجھے ایک بات آپ سے ضرورت کرنی ہے کہ آج ہمارے ملک کے معاملات لکھ بخت ہو گئے ہیں، آپس میں مل جل گئے ہیں. پتہ نہیں لگ رہا اپنا کون ہے، پرایا کون ہے. مجھے مسلمہ قذاب کے ساتھ لشکر اسلام کا جب مقابلہ ہوا تھا تو اس وقت بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کون حق سے ہے، کون باطل پہ ہے، کس کا نعرہ اللہ اکبر ہے، کس کا نعرہ اللہ اکبر نہیں. سارے کہہ رہے تھے اللہ اکبر، اللہ اکبر. قائد لشکر اسلام خالد بن ولید رکے اور انہوں نے کہا، لوگوں یہ تو عجیب بات ہو گئی، جو لڑنے آ رہے ہیں وہ بھی اللہ اکبر، جو لڑائی کر رہے ہیں وہ بھی اللہ اکبر. آؤ ان میں تفریق کریں، آؤ ان میں تقسیم کریں. تو آپ نے فرمایا، حق والوں کا نعرہ وا محمد یا محمد یا محمد. آج میرا ملک بھی اس پریشانی میں مبتلا ہے، پاکستان کا کون ہے اور پاکستان کا کون نہیں ہے، پاکستان کی خیرخواہی کون کر رہا ہے اور پاکستان کی خیرخواہی کون نہیں کر رہا. تو آؤ ہم بھی یہی نعرہ، یہی تفریق، یہی تقسیم، یہی امتیاز اپنائیں. یا محمد یا محمد یا محمد. اے میرے آقا، تیری امت کے غلام مشکل میں ہیں. آج پتہ نہیں چل رہا کہ گردنیں کاٹنے والے بھی کلمہ پڑھ رہے ہیں، گردنیں کٹوانے والے بھی کلمہ پڑھ رہے ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں یا محمد یا محمد یا محمد. وہ کہنے والے نے کہا، آج مشکل پہ ہے امت مسلمہ، آج نبی کی امت مشکل میں ہے. ابابیل کیوں نہیں اترتے، وہ کنکریاں کیوں نہیں بساتے. وہ کہتے ہیں ابابیل اس لیے نہیں آتے، مارنے والا بھی کلمہ پڑھ رہا ہے، کنکریاں اس لیے نہیں بساتے، مرنے والے بھی کلمہ پڑھ رہے ہیں. پریڈ لینڈ کی مسجد پہ جو رکوع میں تھے وہ بھی کلمہ گو تھے، جو فائرنگ کر رہے تھے وہ بھی کلمہ گو تھے. آج تقسیم کی ضرورت ہے، آج شناخت کی ضرورت ہے. آج زبانوں سے خود نکل رہا ہے شہید کون ہے. وہ کہتے ہیں کتا ہوگا تو وہ بھی شہید ہے. ہم کہتے ہیں نا، جو میرے نبی کے نام پہ کٹے گا وہ شہید، جو میرے نبی کی عزت پہ مرے گا. ہمارے وقت کے بڑے بڑے سیاستدان، علماء یہ تقریریں کر رہے تھے، جو بات میں نے کی وہ کر رہے تھے، پھر وہ بھی تھے. مجھ سے ٹی وی کے ایک نمائندے نے پوچھا، یہ کیا بات ہے؟ میں نے کہا یہ تقسیم ہے میرے رب کی طرف سے. وہ لوگ جو پاکستان کے وجود کے بننے کے وقت اس کے مخالف تھے، اور وہ لوگ جو پاکستان کے بنانے میں اپنی جانیں نثار کر رہے تھے، آج خود بخود میرے مالک نے وہ تقسیم پیدا کر دی. جو شہید ہوئے
دین کے نام پہ وہ غازی کہلائے, جو شہید ہوئے پاکستان کے لیے وہ محب وطن کہلائے, جو شہید ہوئے پاکستان کے لیے ہم انہیں کہتے ہیں. اس یتیم بچی کو تو دیکھو جس کا باپ گولان کی سرحدوں کے اوپر کھڑا ہو کے اپنی زندگی کی بازی ہار رہا تھا, اور بیٹی معصوم اس اڈیق میں تھی, اس اداسی میں تھی, اس انتظار میں تھی کہ میرا بابا کب آئے گا, میری ہری چوڑیاں کب لائے گا. حضرات محترم, یہ تقسیم ہو گئی ہے. ہم نے یاد رکھنا ہے صدا سلامت پاکستان, تا قیامت پاکستان. پاکستان میرے بزرگوں کا تحفہ ہے, پاکستان میری جائے امان ہے, پاکستان میرے بچوں کا مستقبل ہے. اس لیے ہم آج یہ تقسیم کر رہے ہیں کہ اسلام کس کے نام سے زندہ ہوگا, میرے پاک نبی کے نام سے. اس لیے کہو یا محمدہ یا محمدہ یا محمدہ, پاکستان کی تقسیم ہے. کہہ دو صدا سلامت پاکستان, تا قیامت پاکستان. یہاں سے جا رہے ہو سبق پیر کا لے کے جاؤ, جینا ہے تو اسلام کے لیے, مرنا ہے تو پاکستان کے لیے. صدا سلامت پاکستان, تا قیامت پاکستان. میں اپنے دوستوں کا, اپنے ساتھیوں کا, اپنے بزرگوں کا, اپنے رہنماؤں کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ وہ تشریف لائے, ہماری عزت افزائی فرمائی. میں آپ کو اللہ کے سپرد کرتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں ان تمام عزیزوں کا جنہوں نے رات اور دن کو جاگ کر سکولٹی کے نظام کو بہتر کیا. میں پولیس کا, پولیس کے تمام افسران کا جنہوں نے نہ رات دیکھا نہ دن دیکھا اور اس انتظام و اہتمام میں وہ مشغول رہے. دارالعلوم کے جمیع اساتذہ کا جنہوں نے کتنے ہی دنوں سے اپنے رات دن اس کامیاب فنکشن کے لیے انہوں نے قربان کی ہے. اور میں مبارکباد پیش کروں گا اپنے تمام متعلقین کو, اپنے تمام دوستوں کو, اپنے تمام ساتھیوں کو کہ آپ نے جاتے ہوئے سیدنا کریم کا وظیفہ یاد رکھنا ہے. آپ نے جاتے ہوئے پاکستان کے محبت کے رشتے کو یاد رکھنا ہے. آپ نے جاتے ہوئے اپنے نبی کے پیار کو یاد رکھنا ہے. آپ نے گلی کوچوں میں وا محمد آ کے نعرے لگا کے اپنے آپ کا اظہار کرنا ہے کہ ہم کون لوگ ہیں. حضرات محترم, اللہ آپ کو اپنی امان میں رکھے, خیر و برکتوں سے نوازے. میں پورے شہر کا, شہر کے غریب اور مسکینوں کا, اپنے بھائیوں اور پڑوسیوں کا, قرب و جوار میں بسنے والے لوگوں کا تہ دل سے مشکور ہوں جنہوں نے ہمارے لیے اپنے گھروں کے دروازے کھول دیے, ہمارے مہمانوں کو اپنا مہمان سمجھا, ان کی عزت افزائی کی, ان کے ساتھ پیار کیا. میں دعا کروں اللہ آپ کو بھی اپنی امان میں رکھے, خیر و برکتوں سے نوازے. اور آپ کے لیے مجھ سے ایک آدمی نے سب پوچھا, آپ نے کسی سیاسی بندے کو نہیں بلایا. میں نے کہا پچھلی بار وزیر اعلیٰ تشریف لائے تھے, انہوں نے آپ سے ایک شخص کی درخواست کی تھی کہ وہ اس بندے کو میں کہہ رہا ہوں, آپ بھی کہیں وہ کھڑا ہو جائے. تو میں نے کہا دل سیاسی تو میں خود ہو گیا ہوں. اس لیے میں حضرات محترم آپ کو آپ کی اس معاملات میں, آپ کے اس دل جمی کو, آپ کی اس دلداری کو تہ دل سے شکر گزار ہوں. اللہ آپ کو اپنی امان میں رکھے, خیر و برکتوں سے نوازے. میرے پیر و مرشد, میری قلب و نگاہ کے برکت جناب آستانہ عالیہ سیال سنگھ سے حضور صاحبزادہ حبیب نواز صاحب تشریف فرما ہے, میں ان کی خدمت میں گزارش کروں گا دعا کے ساتھ ان فقیروں کو رخصت فرمائیں. اور یہ بھی دعا کریں اللہ تعالیٰ آنے والے دنوں میں اس ملک کے اوپر جو بھاری ایام اور وقت ہے اس کو آسان فرما دے. اب جناب محترم میاں نواز شریف, میاں شہباز شریف کی دستگیری فرمائے, خیر کے امور میں ہم ان کا دست بس پائے. آپ کو یہ پتہ ہوگا, میرے وہ دوست جانتے ہیں اس بات کو, میں نے
الیکشن کے دنوں میں جو تقریریں کرتا تھا, میں نے اس میں نہیں کہا کہ میں زمینیں سونے کی بنا دوں گا, میں آسمان سے آپ کے اوپر خیبر کہوں گا, میں آپ کو مالا مال کر دوں گا, میں آپ کو یہ نوکریاں دوں گا, میں آپ کے لیے یہ کروں گا. میں نے کوئی تالی نہیں بولی, میں نے کوئی وعدہ نہیں کیا, میں نے یہ کہا ہاں میرا آپ سے یہ وعدہ ہے, اگر میرے دین کی بات آئی اسمبلی میں تو میرا ووٹ جماعت کو نہیں میرے دین کی طرف ہوگا. میں نے آپ سے یہ وعدہ کیا تھا کہ اگر میرے ملک کے اوپر کوئی دشمن آئے گی حالت آئے گا تو میری تمام تر قربانیاں اپنے ملک کے لیے ہوگی. میں ایسا نہیں کروں گا, کہوں گا اس ملک کا وفاداریاں کروں گا, میں یہ نہیں کروں گا. آج آپ دیکھ رہے اس ملک میں دنیا کے ہر ملک کی لابی موجود ہے, آپ کو امریکہ کی لابی ملے گی, آپ کو ہندوستان کی لابی ملے گی, آپ کو روس کی لابی ملے گی, آپ کو افغانستان کی لابی ملے گی. اگر کوئی لابی نہیں ملی, کوئی لابی نہیں ملے گا تو پاکستان کا نہیں ملے گا. میں نے دیکھا تھا پاکستان کا لابیسٹ میں بنوں گا, پاکستان کا لابیسٹ میرے دوست بنے گئے, پاکستان کا لابیسٹ کوئی اور بنے نہ بنے, درویش فقیر کرم شاہ کے نام پر اس کے لابیسٹ ہوں گے. اس لیے ہمیں حضرات محترم, میں نے اپنے دوستوں سے یہ تین باتیں کی تھی, میں اپنے دین کے ساتھ غداری نہیں کروں گا, میں اپنے ملک کے ساتھ بے وفائی نہیں کروں گا. ہاں میں نے یہ بھی کہا تھا جو حق جو حصہ جو چیزیں مجھے آپ کے لیے حکومت کی طرف سے ملی وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. میں نے یہ تین وعدے کیے ہیں, میں نے اس سے آگے بڑھ کر کوئی وعدہ نہیں کیا, اس لیے میں آج بھی اس وعدے کو دوہرا رہا ہوں کہ میں اپنے نبی کے دین کا وفادار رہوں گا, میں اپنے ملک جس میں میرے بزرگوں کی خون ہے, میری بچیوں کی آبروئیں ہیں, میرے جوانوں کے جو ہے وہ پاکیزہ نفس خون ہے, میں ان کے ساتھ غداری نہیں کروں گا. میں جو مجھے ملا میں اس میں بے ایمانی نہیں کروں گا. یہی میرا وعدہ ہے آپ کے ساتھ اور یہی قیامت تک کے لیے انشاءاللہ وعدہ رہے گا. حضور ضیاء الحق کے غلاموں کا آپ ہمیشہ ہمیں فرماتے تھے ہماری دوستی کی دو شرطیں ہیں, جو پاکستان کا وفادار وہ ہمارا دوست, جو اسلام کا وفادار وہ ہمارا دوست. اور یہ بات میں نے ایک بار نہیں کئی بار اپنی لیڈرشپ کی موجودگی میں یہ کہی ہے کہ محترم جرامیہ صاحب ہماری محبت کی بنیاد ٹھیکے نہیں ہے, بڑی بڑی دولتیں نہیں ہیں, بڑے بڑے معاملات نہیں ہیں, صرف اور صرف یہ آپ اسلام کے وفادار رہیے ہم آپ کے وفادار, آپ پاکستان سے وفا کیجئے ہم آپ کی وفادار. حضرات محترم وہی جذبے وہی محبتیں لے کے آپ رخصت ہو جائیں, اللہ کے سفر دو اور اس وعدے کو یاد رکھے ہماری کس سے محبت ہے اسلام سے, ہماری کس سے وفا ہے پاکستان سے. جو ان کا وفادار وہ ہمارا دوست, جو ان کا وفادار نہیں اس سے ہماری کوئی دوستی نہیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وسلم علیہ. میں عزت شکر گزار ہوں جناب کی ناظم شاہ صاحب کا جو اسپیشل میری درخواست پہ لاہور سے تشریف لائے, میں ان کا تہ دل سے شکر گزار ہوں. دیگر جتنے معزز ہمارے علماء ہمارے مہمانان گرامی بالخصوص سلسلہ عالیہ ساتھیہ کا میں تہ دل سے شکر گزار ہوں. میں بلاؤں نہ بلاؤں وہ اس کو اپنا گھر ہی سمجھتے ہیں, میں اس کے لیے یہ آپ تشریف ان شاء اللہ
حکم کی تعمیل کریں گے بلکہ آپ کے قدم سے اپنی جان قربان کریں گے. تینوں ملت کی دیا، تینوں ملت کی دیا.